الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: نون بالقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوستار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان جائے شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب گنبد آپ کی نرم تیرے محیط میں حباب عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ ذرائے ریت کو دیا تو نے طلوع آفتاب شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے عقل غیاب و جستجو عشق حضور و اضطراب شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب تازہ میرے ضمیر میں مارکہ کہن ہوا تازہ میرے ضمیر میں مارکہ کہن ہوا عشق تمام مصطفیٰ عقل تمام بھولا گا بہیلا می بڑھ اور گا بزور می کشت عشق کی ابتدا عجب عشق کی انتہا عجب عالم سوز و ساز میں وصل سے بڑھ کے ہے فراق وصل میں مر کے آرزو ہجر میں لذت طلب عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا گرچہ وہاں جو رہی میری نگاہ بے ادب اور مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ عشق ہے اصل حیات موت ہے اس پر حرام تم دو سوک سیر ہے گرچہ زمانے کی روح عشق خود ایک سیل ہے اور سیل کو لیتا ہے تھام عشق کی تکوین میں اثر روان کے سوا اور بھی زمانے ہیں جن کا نہیں کوئی نام عشق دم جبریل عشق دل مصطفیٰ عشق خدا کا رسول عشق خدا کا کلام عشق امیر جنود عشق فقیہ حرم عشق ہے ابن السبیل اس کے ہزاروں مقام عشق سے مضراب سے نغمہ تار حیات عشق سے نور حیات عشق سے نار حیات عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق عشق نہ ہو تو شر و دین بت قدائے تصورات صدق خلیل بھی ہے عشق صبر حسین بھی ہے عشق اور مارکہ وجود میں
قدرونن بيش معزز سامعین محترم محفل یاد مدینہ کے عنوان سے آج ذکر مصطفیٰ کی بزم سجی ہوئی ہے اور حضور کی بزم میں آنا یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے اور اس بزم کو اسی تقدس کے ساتھ سننا یہ اس سے بھی بڑے اعزاز کی بات ہے اور حضور کی یاد کی اور حضور کے ذکر کی تقریم کرنا یہ تب واجب اور بلکہ فرض ہے جب اس کے سامنے حضور کا ذکر ہو رہا ہو تو میں سب سے التجا کروں گا بالکل خاموشی سے چند باتیں کرنی ہے وہ بابا جی والی بات چند باتیں کرنی ہے محبت کی اور اس کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گا لیکن جتنی بات ہو مکمل احتیاط کے ساتھ اور احترام کے ساتھ سنی جائے تاکہ وہ چیز سلامت رہے کہ ہم حضور کی محفل میں بیٹھے ہیں اور حضور کا ذکر کر رہے ہیں اور ادب کا ہے زیر آسمان نازک تر نفس گم کرتا می آیت جنید و با یزیدی جا اور باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا کہ اپنی پلکوں سے ذرے یار پہ دستک دینا اونچی آواز ہوئی عمر بھر کا سرمایا گیا تو یہ بڑی نازک بارگاہ ہے یہاں پہ تو صحابہ مخاطبین ہیں قرآن کے سب سے پہلے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ہاں یہاں بڑے احتیاط سے بہت احتیاط سے ساری باتیں آپ حضور کی محفل میں آئے جتنی دیر بیٹھے بس پھر توجہ ادھر ہی رہنی چاہیے مالکوں کی طرف اور یہ بڑی نازک بارگاہ ہے یہاں تو ہمارے بابا جی ترمیم کر کے پڑھتے تھے کہ نفس گم کردہ می آیت جنید و با یزید ہی جا تو ہے ہی ہے نفس گم کردہ می آیت ابو بکر و عمر ہی جا کہ پوری حضور کی مجلس میں کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ حضور کی طرف کوئی آنکھ بھر کے دیکھے سوائے ابو بکر و عمر کے تو یہ بڑی نازک بارگاہ ہے تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی قائدین کے ویڈیو بیانات اور مزید نئی اپ ڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل رضوی نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی اپ ڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔